السلام علیکم ڈیئر ویورز، آپ کے فیورٹ انفارمیٹو چینل شعور انفو سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد۔ ہمارا آج کا ٹاپک ہے حفصہ۔ اگر آپ کا نام حفصہ ہے یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوبصورت صاحبزادی سے نوازا ہے اور آپ اس کا نام حفصہ رکھنا چاہتے ہیں، تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، کیونکہ آج ہم حفصہ نام کے ساتھ جڑی ہوئی کچھ بنیادی معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک حفصہ کی جانب۔ حفصہ کی اردو عربک املا میں جو حروف بالترتیب استعمال ہوتے ہیں وہ ہیں ہا حلوے والی، فا، صاد اور ہا، جبکہ انگلش میں اس کے سپیلنگ ایچ اے ایف ایس اے کے ساتھ کیے جاتے ہیں۔ حفصہ نام کے ساتھ جو دیگر نام ملا کر رکھے جا سکتے ہیں، حفصہ بطول، حفصہ عمر، حفصہ رفیق، حفصہ شاہد وغیرہ۔ جنسی طور پر حفصہ نام لڑکیوں کے لیے مخصوص سمجھا جاتا ہے، مذہباً یہ ایک مسلم نیم ہے۔ ہماری ریسرچ کے مطابق حفصہ نام کا تعلق عربک زبان سے ہے۔ علم الاعداد کے مطابق اس کا لکی نمبر 3 یعنی 3 ہے۔ اس کے لیے خوش قسمت دن جمعہ اور بدھ ہیں۔ اس کے لیے خوش قسمت کلرز سبز، پیلا اور ہلکا گلابی ہیں۔ موافق پتھر نیلم ہے، موافق دھاتوں میں کانسی ہے۔ چلیے بڑھتے ہیں آج کے ٹاپک حفصہ کے مطلب کی جانب۔ حفصہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ کا نام ہے، جو کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی تھی اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ مطہرہ تھی، جس کی وجہ سے آپ کو ام المومنین بھی کہا جاتا ہے۔ اگر آپ حضرت حفصہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ کی محبت میں اپنی بیٹی کا نام حفصہ رکھنا چاہتے ہیں، تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کی اولاد کو نیک، تندرست، صحت مند، عافیت والی زندگی سے نوازے۔ اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے نام کی تفصیلات کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔